حضور الجار رحم ف
کہ پر خطائیں تم بہترین و بہترین انبیاء جز محمد نیست در ارض و سما جز محمد نیست در ارض و سما خدا کے ہم خدا کی حمد نعت مصطفیٰ ہے خدا کی حمد نعت مصطفیٰ محمد نور حق دیا مٹی کا حجرے کا مقدر دیا مٹی کا حجرے کا مقدر مگر حجرہ نفسی بدر تجا ہے حجرے کا مقدر مگر حجرا نشی بدر تجا ہے غذا نانی جبی غذا نانی جبی وہ بھی بقلت غذا نانی جبی وہ بھی بقلت مگر سارا جہاں ان کا گدا ہے مگر سارا جہاں ان کا گدا ہے وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا ہاں وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا مرادِ مرادِ غریبوں کی مرادِ غریبوں کی برلانے والا مراد غریبوں کی برلانے والا آ مظہر نور خدا بلغ العلا بکمال ہی مولا علی مشکل کشا کشفت تجا بے جمال ہی حسنین جان فاطمہ حسنین
ما حسنت جميع خصاله يعني محمد مصطفى يعني محمد مصطفى صلوا عليه وآله میرا
bagabani da ni da bagabani da ni da ni da bagabani da bagasa ya nabi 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 mera Ishi
عرب میں وہ آئے ہیں عرب میں وہ آئے ہیں عرب میں وہ آئے ہیں جو بڑی مدت رہے عرش پہ بن کے رب خدا کو محمد صدی Ooh.
اس گلی سے ہے رابطہ جہاں سر جھکاتے ہیں انبیاء جہاں سر جھکاتے ہیں انبیاء میرا اس گلی سے ہے رابطہ منم ادنا ثنا خان محمد منم ادنا منم ادنا ثنا خان محمد غلام اد غلام محمد میرا جہاں سر جھکاتے ہیں میرے
पंचपाल बड़े हैं तेरे पंच तन का موسيقى
دو جہاں میں تیرے سوا